अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ सब रीडर्स ठीक होंगे और मेरे नावल्स को एंजॉय कर रहे होंगे। बहुत ही खूबसूरत नावल ए मोहब्बत तेरी खातिर सब कुछ गवा दिया, बहुत ही खूबसूरत नावल ज़रूर रीड कीजिएगा और मैं आपके कमेंट्स का भी ज़रूर इंतज़ार करूँगी। काइंडली वीडियो को जब रीड करते हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिए करें और टाइम को ज़ाया किए बिना चलते हैं अपने नावल की तरफ और इसको रीड करना स्टार्ट करते हैं। आज हम पार्ट 5 रीड करेंगे। अच्छा, फिर दिल से हंसते हुए इसने पूछा, फिर बात में बताऊंगा, एक बार मिलो तो सही, तुम्हें देखने को बड़ा दिल करता है। प्लीज़ मिलो ना, मैं अब तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। मैं देखना चाहता हूँ कि इतनी प्यारी प्यारी बातें करने वाली लड़की हकीकत में कैसे दिखाई देती है। सिर्फ एक बार जानू, दोबारा जिद नहीं करूँगा, प्लीज़। वो मिनटों पर उतर आया। सबीन को इसके लिए कुछ सोचना पड़ा क्योंकि अब इसका अपना दिल भी इसे देखने की चाह करने लगा। अच्छा, कल मैं कज़न के साथ अपने दोस्त के घर जाऊंगी, वहाँ कज़न मुझे छोड़कर आएगा, फिर तुम मुझे देख लेना। वो मामला जो दूसरी लड़कियों का सोचते हुए इसे बेहद मुश्किल लगता था, वही मामला अब अपने दिल की बारी आई तो इसके लिए 1 मिनट में आसान हो गया। अब वो भी दूसरी आम लड़कियों की तरह सिर्फ अपने दिल की खुशी के लिए अपनी वालदा के एतबार और एतमाद का खून करने में कोई झिझक महसूस नहीं कर रही थी। रोमान बारी ने इसे सिदरा के साथ देख लिया था। सादा से कपड़ों में मलबूस, अपना चेहरा मुकम्मल तौर पर स्कार्फ में छिपाए, वो मिडिल क्लास घराने की दोशीज़ा इसे ख़ास मुतासिर नहीं कर सकी। मामला महज जीत का ना होता तो शायद वो इसे अपना मज़ीद वक्त बर्बाद किए बगैर इसे छोड़ देता, मगर मुकम्मल जीत तक बाजी अपनी गिरफ्त में रखने के लिए इसने सबीन के हुस्न की तारीफ में ज़मीन आसमान एक कर दिए। रात में अपने दोस्तों के बीच बैठे वह स्पीकर ऑन करके ख़ास मखमूर लहजे में से कह रहा था, तुम बहुत खूबसूरत हो। कसम से तुम्हारे मुकाबले में परी भी आसमान से उतर आए तो मैं तुमसे निगाह ना हटाऊं। छोटी सी मोम की गुड़िया लगी थी तुम मुझे। मेरा दोस्त साथ ना होता तो इस वक्त बाहों में उठाकर तुम्हें घर ले आता। और भी जाने क्या क्या कह रहा था। वो इसके लफ्ज़ों की खुशबू में मदहोश होती। इस रात भी देर तक इसके हाथों अपनी वक़ार लुटाती रही। सन्नान का वीज़ा लग गया था। वो आजकल मुल्क से बाहर जाने की तैयारियों में मसरूफ़ था। इसकी हरकत पर ज़रा कम ही नज़र रख रहा था। चाहने से कबल ही सरसरी तौर पर इसने सलमा बेगम के कानों में ये बात डाल दी थी कि अब सबीन के लिए परेशान रहना छोड़ दे, क्योंकि वो अपनाने की ख्वाहिश रखता है। ताहम सबीन इसकी ख्वाहिश और सलमा बेगम के खुशी से कतई बेरुमानी खबर रफ़ाकत के ख्वाब देख रही है। अभी कल इसने शाम में बात करते हुए कह रहा था, सिब्बी, मेरी तुमसे शादी होगी ना तो देखना, मैं तुम्हें बहुत खुश रखूँगा। तुम्हें कोई काम करने नहीं दूंगा, खुद बर्तन दूंगा, बच्चे संभालूंगा, तुम्हारे साथ मिलकर खाना भी बनाऊंगा, सफाई करने में मदद भी करूंगा। आम लड़के भला ऐसी बातें करते हैं। वो अपनी खुशबख्ती पर जितना फ़ख्र करती कम था। अच्छा, जो सबसे मुश्किल काम कपड़े धोने का वो कौन करेगा? वो हम लॉन्ड्री से धुलवा लिया करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। बस तुम सच सवर कर मेरे सामने बैठी रहा करना। मैं शाम में थक हार कर घर आऊँ तो तुम्हें देखकर फ्रेश हो जाऊँ। कितने खूबसूरत ख्वाब सपुर्द कर रहा था वो इसके। वो पागल ना होती तो और क्या करती। अच्छा, अगर तुम ये सब काम करोगे तो फिर कारोबार कौन संभालेगा? वो भी मैं संभालूंगा यार, तुम्हें खुशियाँ देने के लिए तो कुछ भी करूँगा। इस लम्हे में वो कहना चाह रहा था कि तुम्हें फांसने के लिए जो करना पड़ेगा वो मैं करूँगा। कह नहीं सकता था वो इतने डैशिंग शख्स की ऐसी दोहलाना मोहब्बत पर 100 बार कुर्बान होने को तैयार थी। अगर तुम समझती हो कि मैं तुम्हारी मौजूदा सरगर्मियों में बाखबर हूँ तो तुम बहुत बड़ी गलती पर हो। याद रखो, तुम अपनी आकबत और अंदेशी के बाइस तबाही के जिस घड़े की तरफ बढ़ना चाहती हो वो तुमसे पहले न जाने कितनी लड़कियों को खरब कर चुका है। सुनहरे ख्वाब सिर्फ सोचने में अच्छे लगते हैं, हकीकत में नहीं। तुम चाहे जितना भी हर्ट करो मुझे, मैं तुम्हें इसी गलत रास्ते की तरफ किसी सूरत भटकने नहीं दूंगा। मैं किसी गलत रास्ते की तरफ नहीं बढ़ रही, बस मेरा इंतखाब तुम नहीं हो। ओके, अगर तुम मेरे साथ खुश नहीं रह सकती तो मैं हरगिज़ तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती नहीं करूँगा। याद रखना, अब मैं पलट कर इस वक्त आऊँगा जब तुम्हें मेरी ज़रूरत होगी, समझे? अब जाओ यहाँ से। वो बेखद दिल बर्दाशा हो गया, मगर सबीन ने परवाह ना की। उल्टा इसे अपने रास्ते से एक कांटा निकल जाने पर अजीब सी खुशी महसूस हो रही थी। और सुनो, वो अभी दहलीज तक पहुंची थी जब इसने फिर से पुकारा, अगर वाकई तुम इस लड़की के लिए सीरियस हो तो इसे कहो फ़ौरन अपने वालिदैन को यहाँ भेजे। मैं अब जानना चाहता हूँ
میں اپنا جانا ملتوی کر کے خود اپنی موجودگی میں تمہیں اس کے ساتھ رخصت کر دوں گا۔ اس کی آنکھوں میں ضبط کی سرخی تھی۔ ٹراؤزر کی پاکٹس میں ہاتھ پھنسائے جانے کس دل سے وہ اس سے کہا۔ جب وہ سر چکائے دھیمے لہجے میں بولی، ابھی وہ ایسا نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ سنان کو اپنا خدشہ فوری طور پر درست ثابت ہونے پر شدید دھچکا لگا۔ کیونکہ ابھی وہ مجبور ہے۔ ہاں، مرد اور مجبور۔ مائنڈ یور میم، مرد معاملے محبت کے معاملے میں کبھی مجبور نہیں ہوتا۔ وہ جسے پانا چاہتا ہے اسے ہر صورت پا کے رہتا ہے، خواہ اس کے لیے اسے کیسا ہی راستہ کیوں نہ اختیار کرنا پڑے۔ البتہ جس سے دل بہلانا مقصود ہو وہ ہزار فرضی کہانیاں سنا کر جان چھڑا لیتا ہے۔ تم کہہ سکتے ہو مگر وہ ایسا نہیں ہے، وہ صرف مجھ سے محبت کرتا ہے، بس یہی ہوش فہمی تو مار دیتی ہے تم عورتوں کو۔ تمہیں کیا پتہ؟ فل ڈے، فل نائٹ وہ تمہیں الو بنانے کے علاوہ اور کیا کیا کرتا ہوگا۔ جو باتیں وہ تم سے کرتا ہے وہی باتیں رات بھر جانے کس کس لڑکی سے کرتا ہوگا۔ تم غلط سوچ رہے ہو مانی، ایسا نہیں ہے۔ وہ بہت ڈرتا ہے اپنے گھر والوں سے، اپنی عزت اور کردار بہت عزیز ہے اسے۔ کسی دوسرے شخص کے لیے اس کا درجہ انداز دیکھ کر سنان کے اندر سے گہرے درد کی ٹیس سرایت کر گئی۔ تاہم اس نے اس کے سامنے اپنا درد کا ڈھنڈول نہیں پیٹا۔ بہت خوب، وہ مرد ہو کر اپنے گھر والوں سے ڈرتا ہے، اپنی عزت اور کردار کا پرچم بلند رکھتا ہے۔ تم عورت ہو کر اپنی رسوائی خود کر رہی ہو، اس شخص کے لیے جس میں کھل کر تم سے محبت کا اعتراف کر لینے کی جرات بھی نہیں۔ ہاؤ امیزنگ! ایسی بات نہیں ہے، اصل میں اس کے اور ہمارے گھر کے ماحول میں بہت فرق ہے۔ وہ اپنے والدین کو اپنی وجہ سے کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ اس کے والد پہلے ہی شک کرتے ہیں اس پر۔ اکثر رات میں صبح کو جب وہ سویا ہوتا ہے تو اس کا سیل چیک کرتے ہیں۔ اس کا بڑا بھائی رات کے اس کے سیل پر بیلے دے دے کر چیک کرتا ہے کہیں اس کا نمبر مصروف تو نہیں جا رہا۔ اسی لیے اس نے آج کل رات میں اپنا سیل فون آف کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ جو باتیں وہ جانتی ہے وہ باتیں سنان نہیں جانتا، اسی لیے رومان باری کے بارے میں غلط سوچ رہا ہے۔ مگر وہ اس کے منہ سے تمام وضاحتیں سن کر بھی اس کی بے وقوفی پر محض گھڑ رہا تھا۔ کتنی عجیب بات ہے نا، جس لڑکے کے کردار پر اس کے جہنم دینے والے والدین مطمئن نہیں، اس کی اندھی محبت نے تمہیں بنا دیکھے بنا سمجھے اعتبار میں جھکڑ لیا۔ کتنی بے وقوف ہو تم، دنیا کو محض اپنی نگاہ سے دیکھتی ہو۔ اب دنیا ایسے اعتبار کے قابل نہیں ہے۔ اسے جب تک تمہاری ضرورت ہے وہ تم سے دل بہلا رہا ہے، جب تم سے دل بیزار ہو جائے گا وہ سم بدل لے گا، پھر اس بدلے ہوئے دوسرے نمبر سے وہ جس کو جتنی دیر چاہے کال کرے۔ ایسے لڑکوں کے پاس موبائل فون سمز اور گرل فرینڈز کی کمی نہیں ہوتی، مگر تم یہ بات ابھی نہیں سمجھو گی۔ یہ عورت کی ذات کے ساتھ بہت بڑا المیہ ہے۔ وہ جب تک ذاتی طور پر ٹھوکر نہیں کھاتی نہیں سنبھلتی۔ وہ زچ ہو کر رخ پھیر گیا۔ سبین الجھے اعصاب کے ساتھ اسے مزید الجھے بغیر چپ چاپ کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس روز رات اس نے اپنا سیل فون سچ مچ آف کر رکھا تھا۔ اگلے روز رخصتی سے قبل سنان نے چند لمحوں کے لیے کچن میں اس کے پاس رک کر گہری نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا، پھر قدرے ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، میری بات یاد رکھنا سبی، اب میرے قدم پاکستان کی زمین کو اس وقت چھوئیں گے جب تم مجھے آواز دو گی۔ بس صورت دیگر میں اپنی لاش کو بھی وہیں دفن کرنے کی وصیت کر کے مروں گا۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ وہاں نہیں ٹھہرا، وہ چلا گیا۔ مگر سبین کو نہ اس کے ہونے سے کوئی فرق پڑتا تھا نہ ہی اس کے جانے پر۔ وہ ملول ہوئی۔ کوئی شخص ہوا وہ کتنا ہی اچھا، ہمارے لیے کتنا ہی ضروری کیوں نہ ہو، اگر ہمارے دل میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں تو پھر ہمیں اپنی زندگی میں اس کے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کی تمام سوچیں اور خوابوں کا مرکز اب وہ رمان باری کی ذات تھی۔ اس نے طے کر لیا تھا اگر وہ رمان باری کی ہمسفر نہ بن سکی تو زندگی میں کسی اور کا ہاتھ بھی نہیں تھامے گی۔ مگر مسئلہ یہ تھا کہ اس موضوع پر خود عنوان سے بات کرتے ہوئے اس کی نسوانیت کو خودداری کا خون ہوتا۔ اب تک وہ اس نے مسٹر رومان سے اپنے لیے 1 روپے کا بیلنس نہیں لیا تھا، تاہم اس کے لیے اس کا بس نہ چلتا تھا کہ وہ اپنی ہستی وار کر اس کے قدموں میں ڈال دے۔ اب تک وہ اسے قیمتی کتابیں، پرفیوم، یہاں تک کہ موبائل بھی حقیقتاً اس کے دیے گئے پتے پر ارسال کر چکی تھی، مگر وہ ایسا بے ضمیر تھا کہ جواب میں محبت سے شکریہ تک کے کہنے کی ضرورت بھی محسوس نہ کرتا۔ وہ محسوس کر رہی تھی کہ پچھلے چند دنوں سے اس نے معمول خاصا بدلا ہوا ہے۔ ہر روز رات میں دیر تک اس سے بات کر کے سونے والا رومان باری اب شام ڈھلے ہی اپنا سیل فون آف کر دیتا ہے۔ اگر سیل آن ہوتا تو کال ہی پک نہیں کرتا۔ دن میں اس کی مصروفیت بڑھ گئی۔ اس کے اندر کڑکتے ہوئے شدید ہرٹ ہو کر اس نے گلا کیا تو اس نے بڑے سنجیدگی سے کہا، سبی، بڑا بھائی ناراض ہو کر گھر سے چلا گیا ہے،
اس نے اپنی مرضی کی لڑکی سے شادی کر لی ہے۔ امی ابو بہت دکھی اور پریشان ہیں۔ دادی اماں کی وفات کے بعد دادا جی کے پاس رہنے والا کوئی بھی نہیں۔ دن بھر کام میں مصروف رہتا ہوں، شام میں امی ابو کے پاس کچھ وقت گزار کر بابا کے پاس چلا جاتا ہوں۔ وہ رات بھر نہیں سوتے، اس لیے تم سے بات نہیں کر سکتا، پلیز شک نہ کرنا۔ نہیں کرتی شک، لیکن تم سونے سے پہلے مجھے میسج تو کر سکتے۔ مکمل وضاحت سن کر بھی اس کے دل میں اپنے محبوب کی مجبوریوں سے سمجھوتا نہیں کیا۔ جانے کیوں پچھلے کئی روز سے ایک ہی اسے وہم اندر سے پریشان کیے ہوئے تھا کہ اس کے اور رومان باری کے درمیان کہیں کچھ غلط ضرور ہے۔ اسے یاد آ رہا تھا کہ بھی پچھلے دنوں وہ اس کے فون کو اگنور کرنے پر اس سے خفا ہوئی تھی۔ اس نے اپنے ریگولر نمبر سے اسے کئی کالز کی مگر اس نے پک نہیں کی۔ تب اس نے اپنے دوست کے نمبر سے کال کرنے کے بعد رخسانہ نام سے میسج چھوڑ دیا۔ سبین نے عصر کی نماز سے فارغ ہو کر سیل دیکھا تو رخسانہ نام سے میسج دیکھنے کو ملا۔ وہ سمجھی کہ میسج اس کی کالج فرینڈ رخسانہ کا ہے، لہٰذا وہ فوراً کال بیک کی، مگر دوسری طرف فون کسی لڑکے نے اٹھایا اور اس سے رخسانہ کے متعلق پوچھنے پر اس نے بتایا وہ ابھی تھوڑی دیر قبل اس کے نمبر سے اس کا دوست نے اسے کال کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو اس نے یہ بھی بتایا کہ وہ اس کا تذکرہ ہر شام اپنے دوستوں کی محفل میں بڑے دلچسپ انداز سے کرتا ہے۔ سبین کے لیے یہ بات کسی طور قابل برداشت نہیں تھی، لہٰذا وہ رومان کو کال کر کے اس سے الجھ پڑی، مگر دوسری طرف دھوکہ دہی کی دنیا کا بادشاہ وہ شخص اسے پھر یہ کہہ کر چکر دے گیا کہ اس کا دوست بکواس کرتا ہے، مزید یہ بھی کہ اس نے فضول گوئی پر اپنے دوست کی بہت انسلٹ کی ہے، اس سے رابطہ منقطع کر دیا ہے۔ حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس وقت وہ اسے یہ بھی کہہ رہا تھا کہ آج کل کام کی زیادتی کی وجہ سے میں بہت تھک جاتا ہوں، اسی لیے رات میں جلدی سو جاتا ہوں۔ تم چھوٹی چھوٹی باتوں کو محسوس کر کے اپنے دل پہ نہ لیا کرو، ٹھیک ہے؟ اسے ہر بات کی وضاحت کرنی آتی تھی۔ سبین کا الجھا دماغ اس کے لیے پھر صاف ہو گیا۔ یہ ٹھیک تھا کہ وہ رومان باری کے بارے میں اب تک خود سے کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ جو کچھ اور جتنا کچھ اب تک اس نے بتایا تھا اسے وہی معلوم تھا۔ وہ جھوٹ بھی بول سکتا تھا، وہ جانتی تھی، مگر اس کے باوجود اس نے اپنی محبت پر اندھا اعتماد کیا۔ اس کے نزدیک اس کی محبت بے لوث اور بے غرض تھی، اسے رومان باری سے سوائے سچی محبت کے اور کچھ نہیں چاہیے تھا۔ پھر وہ اسے دکھ دینے کا کیسے سوچ سکتا تھا؟ یہ اس کی سوچ تھی، مگر وہ بے وقوف نہیں جانتی تھی کہ انٹرنیٹ اور موبائل کے موجودہ دور میں محبت کا معیار بھی بدل گیا ہے۔ اب لوگ دلی خلوص اور روحانی سادگی کی جگہ بلند سٹیٹس، ظاہری روپ رنگ کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اور اسے اپنے حصے کی ٹھوکر بھی کھانی تھی۔ اس روز موسم بہت خوبصورت ہو رہا تھا۔ اس نے رومان باری کو بتایا کہ اسے بارش اور دھند بہت پسند ہے۔ یہ موسم اس کے اندر کی دنیا میں ہلچل مچاتا ہے۔ آج کل بارشوں نے جیسے زمین کا راستہ دیکھ لیا تھا۔ شام ہوتے ہی زمین کی پیاس بجھاتی تیز بارش کی سرد بوندوں کو ٹپ ٹپ برستے دیکھ کر شدت سے اس کا دل چاہتا کہ رومان باری سے کال کرے، پہلے کی طرح گھنٹوں سارے عالم سے بے نیاز ہو کر اسے باتیں کرے، اسے اپنے مسائل شیئر کرے، مگر اسے آج اس سے یہ بات کرنے کی فرصت ہی کہاں تھی؟ دن بھر اس کے لیے بے قرار رہنے والا شخص اب دن میں 1-2 بار میسج بھی مشکل سے کر پاتا۔ سبین کے لیے اس کی یہ تبدیلی بہت زیادہ اذیت کا سبب بنتی تھی۔ زبردستی کسی کی زندگی میں اپنا مقام بنانا اسے خود داری کی موت سے مترادف لگتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بنا اس سے کوئی گلہ کیے موم بتی کی مانند چپ چاپ جلنا شروع ہو گئی۔ اس روز بہت دنوں کے بعد شاید خود سے بھی اکتا کر وہ معروف کی طرف چلی گئی۔ کالج میں آج کل پڑھائی نہ ہونے کے برابر تھی، لہٰذا پچھلے 1 ہفتے سے وہ چھٹی پر تھی، جس کی وجہ سے رومان باری کی بے نیازی بھی زیادہ محسوس ہونا شروع ہو گئی۔ معروف کے گھر کا خوبصورت لان عبور کرنے کے بعد وہ لاؤنج میں آئی تو پتہ چلا کہ اس کی ماما گھر پر نہیں ہے۔ تب ملازمہ سے معروف کا پوچھ کر وہ دبے پاؤں اسے سرپرائز دینے کے چکر میں اس کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ کمرے کا دروازہ لاک نہیں تھا، جبکہ اندر سے اس کی کسی سے فون پر بات کرنے کی خاصی آواز باہر آ رہی تھی۔ جو ہی دروازہ کھلنے کی آواز آئی، اندر کمرے میں نگاہوں کے بالکل سامنے چلتن سین سے اسے دہلیز پر ہی ساکت کر دیا۔ اس وقت نگاہوں کے سامنے پہلی بار جو منظر اسے دیکھنے کو مل رہا تھا اس کے ہوش و حواس اڑانے کے لیے کافی تھے۔ کچھ اندھیرا بھی ضروری ہے غم یار کے ساتھ، کچھ اندھیرا بھی ضروری ہے غم یار کے ساتھ، اب دیا کوئی نہ رکھ میری دیوار کے ساتھ، میں جو 1 عمر مسافت میں رہا تو جانا، وہ بھی چلتی رہی میری رفاقت کے ساتھ۔ ساکت نگاہوں کے ساتھ وہ معروف کے کمرے کی دہلیز پر بت بنے کھڑی تھی۔ سامنے کمپیوٹر کی سکرین پر جو منظر چل رہا تھا اسے دیکھ کر وہ گویا اپنے ملنے جلنے کی صلاحیت بھی کھو چکی تھی۔
माँ इस हद तक आज़ाद हो गई। वो सोच भी नहीं सकती थी इसकी टांगें गैर महसूस तरीके से कब कब आ रही थी। वो वाकई इसकी सोच से ज़्यादा एडवांस थी, जबकि सबीन को ऐसी चीज़ों का पता ही नहीं था। इस रोज़ इसके मिले बगैर वापस आ गई। रात में मिस्टर बारी की कॉल आई तो इसने इसे मारूफ की इस ताज़ा तरीन हरकत के बारे में बताया। जवाब में वो अपने स्टाइल से हंसते हुए इसका मजाक उड़ाते हुए बोला, आजकल ये सब आम है, एक तुम ही बाबा आदम के ज़माने की रूह हो, क्या किया जाए तुम्हारा, क्या तुम भी ऐसी मूवीज़ देखती हो? इसे जवाब देने की बजाय वो उल्टा इससे पूछ बैठी। जवाब में वो हंस पड़ा, नहीं मैं नहीं देखता, बकवास करते हो तुम। रात में जो तुम इतनी घटिया गुफ्तगू करते हो वो ऐसे ही तो नहीं पता। इसके तब जाने पर वो खुलकर हंसा। क्या घटिया गुफ्तगू करता हूँ? अब वो इसकी शर्म का लुत्फ ले रहा था। वो खुद से नजरें चुरा कर रह गई। मुझे नहीं पता, खबरदार जो आज के बाद कभी लेट नाइट कॉल की तुमने। जो चाहो कसम ले लो, मैं तुम्हारे सिवा किसी लड़की से बात नहीं करता, ना ही मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी जगह कोई दूसरी लड़की ले सकती है। बस रहने दो इसी किस्म के डायलॉग बोलकर सीधी सादी लड़कियों को बेवकूफ़ बनाते हो। सिब्बी नहीं, अगर मेरी ज़िंदगी में तुम्हारे सिवा कोई दूसरी लड़की होती तो खुदा करे मुझे अभी मौत आ जाए। मेरे पास तो दूसरा सेल भी नहीं। वो जज्बात से बोला। वो एहसास तफाकर से मुस्कुराते हुए बोल उठी, अच्छा ठीक है, कितनी बार कहा फजूल मत बोला करो। याद रखना, जिस दिन तुम्हारी ज़िंदगी में कोई दूसरी लड़की आई, इस दिन मैं खुद अपने हाथों से तुम्हारी जान ले लूँगी। ठीक है, ले लेना जान। दिल तो पहले ही तुम्हारा है, जान भी ले लेना। इसका अंदाज़ा हमेशा फिदा होने वाला होता है, इसने हस्बे आदाद इसे तड़पाते हुए कहा। अगले ही पल खुदाहफिज कहकर कॉल काट दी। अगले रोज़ यूं ही फारिग बैठे मिस्टर बाड़ी का प्यार आजमाने के लिए इसके दिमाग में एक तरकीब आई। इसने अपनी सोच खुद पर हंसते हुए अपने मोबाइल ऑफ कर दिया। पूरे दिन इसे अपना मोबाइल ऑफ रखा। शाम में जैसे ही ऑन किया, हस्बे तवक्का मिस्टर बारी के कई मैसेज एक साथ आए। हर मैसेज में फिक्रमंदी और बेताबी थी। अभी वो इसकी मैसेज पढ़ ही रही थी कि इसकी कॉल आना शुरू हो गई, मगर इसने जानबूझकर पिक नहीं की। पूरी रात वो मिनट मिनट बाद कॉल करता रहा और सबीन इसकी बेकरारी का लुत्फ लेते हुए सुकून से सोती रही। अगली सुबह सलमा बेगम और हफीज़ साहब को नाश्ता देने के बाद वो अपना नाश्ता लेकर अपने कमरे में आई। फिर इसकी कॉल आ गई। इस बार वो मज़ीद सब्त का मुजाहरा न कर सकी, लिहाजा मुस्कुराते हुए कॉल पिक कर ली। दूसरी तरफ से वो बेहद परेशान था। तुम रात में मेरी कॉल पिक क्यों नहीं कर रही थी? कल बहुत सारे मेहमान घर में आए हुए थे, इसलिए पिक नहीं कर सकी। मेहमान क्यों आए थे? इसके लहजे में मज़ीद इज़्तिराब था। जवाबन वो फिर दिल में मुस्कुराई। मेरी शादी की डेट फिक्स हो गई है बारी। आज के बाद मैं अपने सारे नंबर ऑफ़ कर रही हूँ। प्लीज़ तुम मुझसे वादा करो, अपना बहुत ख्याल रखोगे, कभी उदास नहीं होगे। आज ही। दूसरी तरफ इसके हिसाब को यकीनन धचका लगा। इसको बेहद लुत्फ़ आया। हाँ, क्या डेट फिक्स हुई है? पता नहीं, मैंने नहीं पूछा। तुम झूठ बोल रही हो, सिर्फ मुझे तंग करने के लिए कह रही हो, मुझसे जान छुड़वाना चाहती हो। वो इसकी शरारत पर यकीन कर रहा था। इसकी आंखें इसकी मोहब्बत और जुदाई के महज तसव्वुर से भर आईं। नहीं, मैं झूठ नहीं बोल रही। ओके, मैं थोड़ी देर बाद कहीं बैठ के कॉल करता हूँ, प्लीज़ नंबर बंद नहीं करना। इसका लहजा बेहद गमगीन हो गया। इसको इस पर तर्स के साथ साथ बेहद प्यार आया। वो कितनी आसानी से इसके हाथों बेवकूफ़ बन गया। दोपहर के करीब इसका मैसेज आया।